about Ramula family. So we do not know exactly what medications she was taking before that. And her date of death was 18th of April, and I was in the hospital 1 hour, and she was receiving medical emergency blues on. According to patient and the family, she was not able to pass through and practice for the last 2 days. Reduced urine output for 2 days was more clearly mentioned by the family and the attendants, but it was like for a few weeks going on. گزار ہوں کہ انہوں نے گورنمنٹ کی ہدایت کے مطابق ایم پاکس جو ڈیزیز ہے اس کی اویئرنیس کے لیے واک کا ارینج کیا ہے. میں عوام الناس کو کہنا چاہوں گا کہ اس سے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. صرف پاکستان میں جو ہے نا وہ دو کیسز ہو گئے ہیں. گجرانوالا میں ابھی تک ہم نے کوئی ایسا کیس جو ہے نا وہ نہیں دیکھا. اس لیے لوگ جو ہے نا وہ اس سے پینک نہ ہوں اور کوشش کریں کہ اپنا جتنا ماحول اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہے نا صاف ستھرا رکھیں. کلینلینس جو ہے نا وہ سب سے زیادہ. اور ایک چیز اور میں کہنا چاہوں گا کہ ہینڈ واشنگ میں بڑی امپورٹنٹ ہے اور کراؤڈ کے اندر جو ہے نا وہ صاف کوشش کریں کہ ماسک جو ہے نا پہن کے یوز کریں اور اس سے کسی قسم کی جو ہے نا کھانے کی ضرورت. یہ جو مونکی پاکس ہے یہ پاکستان میں صرف دو کیسز ہیں اور اللہ کا شکر ہے کہ نہ ہمارے پنجاب میں کوئی ایسا کیس ہے اور نہ ہی ہمارے گجرانوالا میں کوئی ایسا کیس ہو رہا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جیسے کہ سیکٹری ہیلتھ اور ہمارے ہیلتھ منسٹر صاحب اور چیف منسٹر صاحب کی جو ہماری ہدایات تھی اس کے مطابق ہم نے اس کا ایک کاؤنٹر بھی بنا دیا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہم نے دو آئسولیشن بیڈ اور مونکی پاکس پیشنٹ کے لیے بھی جو کہ سیکٹری صاحب کی ہدایت تھی اسپیشلائز ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈاکٹر احمد جوید خانی صاحب کی اس کی ہدایت کے علاوہ ہم نے اویئرنس کے لیے آج واک بھی کی ہے اور ایک سیمینار کے انعقاد کی جس پہ کثیر تعداد میں ڈاکٹرز نے اسٹوڈنٹس نے پیرامیڈکس اور جو ہے پی جی آر اسٹوڈنٹس نے اور فیکلٹی ممبرز نے تمام ڈاکٹرز نے شرکت کی اور اس کے اوپر بہت اچھا طریقے سے انہوں نے اویئرنس کی ہے. اور اس کے علاوہ جس طرح میں نے یہ بتا رہا ہوں کہ عوام الناس کے لیے یہ ہے کہ اپنے آپ ماسک کو صاف رکھیں, اپنے جو پیٹ اینیملز ہیں ان کی ویکسینیشن پراپر کرائیں اور پلس جو ہے جو کیونکہ اس کی ویکسینیشن ابھی اویلیبل نہیں ہے تو اس پہ پروینشن ہی سب سے جو ہے نا بڑا ہمارے لیے ہتھیار ہے. تو میری گزارش یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی قسم کی بھی جو ہے نا وہ کوئی معلومات درکار ہیں اس کے لیے ہم نے ایک ہیلپ لائن بھی منتخب کر دیا ہے جس کا نمبر 920100 ہے اور 115 یہ دو لائنس ہم نے منتخب کر دی ہیں. اور اس کے علاوہ ٹراما سینٹر کے اندر ہم نے ایک مونکی پاکس کے لیے کاؤنٹر بھی منتخب کیا.